السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ونطمع ان يدخلنا ربنا مع القوم الصالحین. ترجمہ: اور ہم اس بات کی امید رکھتے ہیں کہ ہمارا رب ہم کو نیک لوگوں کی رفاقت میں داخل کر دے گا. حوالہ: سورہ المائدہ آیت نمبر 84. دین کی بات پھیلانا صدقہ جاریہ ہے. اس کو شیئر کیجئے، سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے. اللہ تعالی ہم سب کی مغفرت فرمائے، ہم سب کو نیک ہدایت دے. جزاک اللہ خیرہ.